लगा दी गई तो वो तफादुम होगा। आपको लगता है हुकूमत ऐसा करेगी? गलती होगी, आप नहीं कर सकते। आप देखिए ना, हुकूमत पहले का हम दोनों को निकलने नहीं देंगे, फिर का एक को निकलने देंगे, रात तक हो सकता है दोनों को इजाजत दे दें, अब कंटेनर को हटा रहे हैं। ये देखिए, जब भी डायलॉग करते हैं ना पोजीशन ऑफ वीकनेस से, जब आप पोजीशन ऑफ वीकनेस पे चले जाते हैं ना, वीकनेस दो तरह की होती है। एक वीकनेस होती है आपकी रियासती, मेरे पास जी 100 पुलिस वाले हैं और मेरे पास जी झंडे लगी हुई गाड़ी है, ये बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं होती आपकी। जो ज्यादा स्ट्रेंथ होती है वो होती है मॉरल हाई ग्राउंड, कि आप कितने ऊपर, कितने ऊंचे खड़े हैं मॉरल हाई ग्राउंड पे, यानी आप मॉरल हाई ग्राउंड आपका कैसे है, कितना ऊंचा है। ये मॉरल हाई ग्राउंड बहुत अच्छा था अगर ये सारा मामला 1 महीना पहले होता, 1 महीना, 1.5 महीना, 2 महीने पहले मामला होते तो ज्यादा बेहतर होते। लेकिन जो कि डिले होते चले गए, उसके नतीजे में ये मामला अब ऐसी स्टेज पे चले गए कि आपको आहिस्ता आहिस्ता वीक होके उनसे बात करनी पड़ रही है। अब आप यानी पूरी प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच कर दी, ये मेरे ख्याल से उनकी शायद पहली या दूसरी स्पीच होगी अभी तक जो हुई है, और पूरी उनकी स्पीच हुई है। तमाम बातों का जवाब दिया, उन्होंने कहा जवाब उड़ गया ना, हवा में उड़ गया, जवाब हवा में उड़ गया। उन्होंने कहा किस चीज के ऊपर आप कर रहे हैं, वो इमरान वैसे ही खत्म हो गई स्पीच। तो ये देखिए, जिस किसी ने मशवरा दिया, मुशीर उनके माशाल्लाह जो है वो उनकी जिहानत, उनके जो मुशीर हैं उनकी जिहानत, उनकी काबिलियत, उनका अकल, फहम, शऊर, वो पूरी दुनिया में यहाँ हो रहा है। और ये मामला जिस तरह भी जाएगा तो सबसे पहले लोग ढूंढेंगे मुशीर कौन से थे। देखिए ना, अकबर बादशाह जो था, जब उसको बिठाया गया, वो छोटा लड़का था अकबर, वो अकबर आजम कैसे बना, सबसे बड़ी एम्पायर को उसने कैसे रूल किया इतने साल। वो अकबर आजम इसलिए बना कि उसके पास 9 रतन थे, उसके बाद अबू फजल, मुल्ला दो प्याज, जो ये लोग थे 9 रतन जिन्हें कहते हैं, जो उसके असातिज़ा थे, वो एक से एक शख्स था जो उसे मशवरे देता था। और उन 9 रत्नों ने फिर अकबर बादशाह को, अकबर उस छोटे लड़के को अकबर आजम बना दिया। कई मराठों से लड़ाई हो रही है, कहीं किसी के साथ जंगें हो रही हैं, और सल्तनत बन गई पूरी, मुगल आजम। ठीक है, और फिल्म अगर आप देखें तो आपको आइडिया होगा। अब वो उसमें जब आपके मुशीर होते हैं, आपको ये पूरे क्राइसिस में, मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि मियां साहब को इस जगह तक ले जाने में उनके ये 3-4 खुशामदी दरबारी किस्म के लोग हैं, मुस्लिम लीग के कारकुन नहीं होते। क्योंकि मुस्लिम लीग के कारकुनों को या जो लीडर्स थे उनको साइड पे करके, बल्कि उनको भी मजबूर कर दिया। जैसे मैंने परसों कहा कि राजा जफरुल्लाह साहब ने भी वही टोन ले ली जो उनसे तवक्को कोई नहीं कर रहा था। राजा जफरुल्लाह साहब को ओपनिंग बैट्समैन बकौल अमीकुल जाफी कहते थे, जवाहर साहब की, ये हमारे ओपनिंग बैट्समैन है। तो वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं शुरू हुआ, बड़े बड़े बहुत मुदब्बिर किस्म की शख्सियत है। मगर उन्होंने भी बात मुशर्रफ साहब के हवाले से कर दी कि मुशर्रफ का मामला हल हो जाए तो सारा खेल खत्म हो जाएगा। अब मुझे भी बताएं, अभी रात को मुशर्रफ साहब चले जाएं तो ये खत्म हो जाएगा मामला। यानी आप अकल से सोचें कि आज रात को मुशर्रफ साहब जहाज में बैठे और दुबई निकल जाए, ये लंदन निकल जाए, तो ये सारा बोरा टल जाएगा? नहीं चलेगा। अब पानी से गोलियां कमान से निकल चुकी है ना, तीर निकल चुके हैं कमान से, गोलियां फायर हो चुकी हैं, गोलियां कैसे वापस रिवर्ट होंगी ये अल्लाह जानता है। अब कोई बीच में दरमियान में एक शख्सियत रहेगी, बीच में कई जैसे कह रहा था ना, जिस एक शख्सियत को होना चाहिए था बीच में कि वो आर्बिट्रेटर का रोल अदा करे, वो थे सिराजुल हक साहब। और सिराजुल हक साहब आज तो हमेशा रहती है ना, तो मैं ये आपसे जानना चाहूंगी ब्रेक के बाद कि इमरान खान साहब किन शराइत पर मान सकते हैं? मैं एक तो आपको जावेद हाशमी साहब की कहानी सुनाना चाह रहा हूँ, उनके जाने से कितना नुकसान होगा, मैं आपको कहानी भी सुनाना चाह रहा हूँ, और मैं फिर आपको ये भी बताना चाह रहा हूँ कि इस वक्त ये जो बात हो रही है कि जमहूरियत का बोरिया बिस्तर गोल हो सकता है। अच्छा, ऐसा हो ये सकता बात है? क्यों हो रही है? ये ब्रेक के बाद नाज़िम से बाद एक बार फिर खुशामदीद। क्या मौजूदा क्राइसिस में जमहूरियत खतरे में है? क्योंकि हुकूमत को ये तासुर है कि उनके खिलाफ साजिश हो रही है, इसको डिस्कस करें। डॉक्टर, क्या ऐसा है कि जमहूरियत को खतरा है? और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी डिस्कस करना चाहूंगी। जावेद हाशमी साहब के जाने से कितना नुकसान होगा? जावेद हाशमी साहब की कहानी में आपको अभी सुनाता हूँ। अभी ये जो हुकूमत ने कहा है ना कि रस्ते खोल देंगे, आजादी मार्च के लिए कहे, सबके लिए कह देंगे ना, कंटेनर हटेंगे सबके लिए हटेंगे गालिबन। तो अल्ताफुद्दीन साहब ने डिमांड की थी कि रस्ते खोले जाएं, तो वो तहरीक इंसाफ ने लॉन्ग मार्च के लिए रस्ते खोल दिए। लॉन्ग मार्च के लिए खोलेंगे तो कैसे चेकिंग होगी रस्ते में कि अच्छा बेटा आप रुक जाओ, आप अपना ID कार्ड दिखाओ, आप तहरीक इंसाफ के हो या मिनाज कुरान के हो? तो ये फजूल बात होगी ना, जब कंटेनर हट गए, रस्ते खुल गए तो सबके लिए खोलेंगे। तो मुझे नहीं पता कि अभी इसकी क्या सामने आती है, लेकिन इस पर एक जो मजेदार बात है वो ये कि एक तो हुकूमत ने आगाह की है अल्ताफुद्दीन साहब को, वफाकी काबीना ने, कि आपके कहने पर हमने ये हटाया। इजाजुल हक साहब, हमारे इंतहाई मोहतरम इजाजुल हक साहब ने उस पर ट्वीट किया है, और वो ट्वीट जो है वो बड़ा, उसको तंजिया कह लें, जला भुना तंज कह लें, जो भी कह लें, वो कहते हैं
Ultra Strong cleans so much better it meets even the highest standards of clean. With a soft DuraClean texture, Charmin Ultra Strong is 4 times stronger, and you can use up to 4 times less. Charmin Ultra Strong. Finally, Islamabad will be open for long march. Let's wait for the next demand. They are going to ask for constitutional avenue और parliament. यानी मैं वही बात कर रहा हूँ ना, वो कह रहे हैं कि इजाजुल हक साहब अभी मेरे ख्याल से वज़ीर आज़म साहब से मिले थे वो 2-3 दिन पहले, वो कह रहे हैं कि अच्छा जी वो आप डिमांड मानते जा रहे हैं तो अब आप उनको रास्ते तो खोल दिए इस्लामाबाद के। लेकिन ये बहुत बड़ी बात हुई है कि इस्लामाबाद के रास्ते खुल गए। यानी इसका मतलब आप जो खंदकें खोद रहे थे, ये कंटेनर हटा रहे थे, ये सब इसमें पता नहीं अरबों रुपया कमा गया कोई। अभी मेरे ख्याल से आ जाएंगी डिटेल्स हमारे पास रात तक के कल इंशाल्लाह, तो हम जरा बताएंगे ये कंटेनर माफिया के पीछे कौन थे, ये कौन से लोग थे जो कंटेनर कहाँ से लेकर आए और कितना पैसा खाया गया, और अब सारे हट जाएंगे रात को, तो फौरन नहीं हटेंगे। तो इसका मतलब ये होगा कि वो सारे के सारे काफिले सुबह चल पड़ेंगे। अब रह गए आपके ये फैसला जो कि हाई कोर्ट का आना है। जब हुकूमत ने ये खोली थी, रस्ते खोल दिए, तो फिर वो हाई कोर्ट तो अब क्या फैसला देगी? ठीक है ना, जब रस्ते खोल दिए हुकूमत, तो इसका मतलब हुकूमत को भी अंदाजा है। और देखिए अदालतों को ये फैसले डिले नहीं करने चाहिए, इससे उबहाम पैदा होता है हमेशा कि मैंने फैसला रोक लिया है, मैं 3 बजे सुनाऊंगा नहीं, मैं 1 मिनट 3:30 सुनाऊंगा नहीं, 4 बजे सुनाऊंगा, फिर फैसला हो गया उसे सुना दें, क्योंकि वहां पे डिस्चार्ज किस्म का माहौल है और सारे ही लोग अदालतों की तरफ देख रहे हैं कि अदालतें बीच में हो सकता है कोई आर्बिट्रेटर का रोल प्ले करें, कोई अच्छा रोल प्ले करें। तो मेरे ख्याल से वो फैसला भी आ जाएगा तो उससे बात करेंगे। जावेद हाशमी साहब को मैं आपको बताऊं, जावेद हाशमी साहब देखें हमारी मुल्क की सियासत का एक बहुत बड़ा नाम है। जावेद हाशमी साहब जो हैं वो ये आप छोड़ देंगे उनकी सियासी जिंदगी और वो सारा उनको छोड़ दें, मैं उनको हालिया अर्से में ले जाता हूँ। अब उसे भी छोड़ दें, वो IGI और उसमें जो नाम आया था मेहरान बैग स्कैंडल छोड़ दें, वो सारे माजी की बातें। जावेद हाशमी साहब, एक तो ये है कि उनसे मेरी चंद रोज पहले मुलाकात हुई और मुझे इंतहाई खुशी है और फख्र है इस बात पे कि उन्होंने मुझे बताया, मुझे नहीं पता वो क्या किस्सा आता है, लेकिन उन्होंने कहा डॉक्टर मेरी किताब आने वाली है चंद दिनों में। एक तो उनकी किताब थी ना मैं बागी हूँ, एक और किताब उनकी आने वाली है, तो मुझे कहने लगे डॉक्टर शायद आपका जिक्र है उस किताब में। अच्छा मैं डर भी गया थोड़ा सा कि मैंने कहा पता नहीं जावेद भाई ने कोई सही लिखा है क्या लिखा है, कहते हैं आपका बहुत जिक्र है उस किताब में। तो मुझे बहरहाल मुझे नहीं पता कि क्या किस अंदाज में जिक्र है, इतना मुझे पता है कि जब इन्होंने खत लिखा था, एक खत इन्होंने लिखा था जो इनसे मंसूब हुआ या इन्होंने लिखा क्या हुआ, और वो उस वक्त लिखा जब मुशर्रफ साहब का दौर था और वो पार्लियामेंटेरियंस के दरमियान डिस्ट्रीब्यूट हो गया। जावेद हाशमी साहब को अरेस्ट कर लिया गया और अरेस्ट करने के बाद इनका अच्छा खासा टॉर्चर हुआ, अच्छा खासा तशद्दुद हुआ। जावेद हाशमी साहब उससे पहले भी एक प्रॉब्लम में रहे, क्योंकि जब मियाँ साहब मुल्क से बाहर चले गए तो जावेद हाशमी साहब को वो यहाँ पे पीछे जिम्मेदारियां दे गए और जावेद हाशमी साहब उस वक्त परेशान थे कि मियाँ साहब, क्योंकि मियाँ साहब ने बाहर जाने से पहले गालिबन जावेद हाशमी साहब को बताया नहीं था, तो जावेद हाशमी साहब ने लेकिन उनकी गैर हाजिरी में एक जबरदस्त किस्म का जमहूरी किरदार अदा किया और मुस्लिम लीग नवाज के वो बिल्कुल जिसको कहना चाहिए कि सबसे अव्वल के जो लोग थे उनमें वो शामिल रहे उस जद्दोजहद में जो कि जमहूरियत के लिए या आमरीत के खिलाफ हुई। फिर जावेद हाशमी साहब जब रिलीज हुए जेल से, तो उसके बाद मुस्लिम लीग के अंदर एक जावेद हाशमी साहब के खिलाफ एक लॉबी खड़ी हो गई जिसने कहा कि जी मियाँ साहब, ये जावेद हाशमी साहब बार बार जिक्र करते हैं कि जी मैंने इतनी जेल काटी है, मैंने इतनी जेल काटी है, और साथ साथ ये जिक्र भी आता है कि जी आप डील करके बाहर चले गए, तो हीरो तो जावेद हाशमी है। ये अंदर टुक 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 शुरू हो गई, कहते हैं ना अंदर ही अंदर साजिशी टोला। क्योंकि हुआ क्या कि सारे ही लोग रिलीज हो गए थे, थोड़े दिनों बाद जो मुशर्रफ साहब आ गए, चौधरी साहब रिलीज हो गया, फजाज से भी सब रिलीज हो गए, कोई 1 महीने रहा, कोई 15 दिन रहा, कोई 2 महीने रहा, कोई 1 साल रहा, कोई 1.5 साल रहा, सब रिलीज होके पहुंच गए 2002 की कैबिनेट में। जावेद हाशमी साहब अंदर रह गए, मतलब रिलीज हुए और फिर गिरफ्तार हो गए, फिर लंबे के लिए गिरफ्तार हुए और तशद्दुद भी हुआ इन पे। तो ये जब बाहर आके उन्होंने ये कहना शुरू किया ना कि मैंने बहुत जेल काटी है, तो उसके साथ ही ये फिर एक एंटी जावेद हाशमी ग्रुप अंदर एक्टिव हो गया जिसने जावेद हाशमी साहब को कॉर्नर कर दिया। जावेद हाशमी साहब की तबीयत भी सही नहीं थी, जावेद हाशमी साहब बीमार भी थे, तशद्दुद हुआ, जो भी अंदर इन्होंने जेल में दिन गुजारे, इनकी साहबजादी और बाकी अहले खाना बहुत परेशान रहे उस वक्त। तो उस वक्त ये हुआ कि वो थोड़े से वो बीमार भी हो गए बाहर आने के बाद, बाहर आने के बीमार हुए, फिर इनको ये फीलिंग हुई कि इनको मुस्लिम लीग का वो जो हॉकिश ग्रुप आगे आ गया है वो इनको कोई इज्जत नहीं दे रहा, इनको कोई मकाम नहीं दे रहा। तो ये एक मौका ऐसा आया कि जावेद हाशमी साहब और ख्वाजा साद रफीक साहब, हमारे ख्वाजा साद रफीक साहब भी इमरान खान के साथ जाने वाले थे, ख्वाजा साद रफीक साहब भी इमरान खान को ज्वाइन करने वाले थे, और फिर वो बेगम कुलसूम नवाज साहबा खुद एंटर हुई, उन्होंने
نے جا کے سعد رفیق صاحب کو منایا. یہ پبلک کی باتیں ساری, میں صرف لوگوں کو یاد دلا رہا ہوں یہ 2 سال پہلے کے بعد واقعات. تو سعد رفیق صاحب رک گئے, لیکن جاوید ہاشمی صاحب انہوں نے کہا کہ میں پھر عمران خان کے پاس گئے, اور عمران خان نے ان کو پھر بڑا عہدہ دیا پارٹی کا. چیئرمین عمران خان وہ میرے خیال سے صدر ہیں, اور اس طرح سے کوئی سیٹ اپ. اب جاوید ہاشمی صاحب جو ہیں, جاوید ہاشمی صاحب مطلب ہے کہ وہ جیسے انہوں نے کچھ دن پہلے پارلیمنٹ میں کہا کہ یہ ان کے منہ سے سلپ ہوا, سلپ آف ٹنگ بھی کیا, انہوں نے کہا میرا قائد کر کے نواز شریف صاحب کے بارے میں بات کر دی. وہاں سے ایک تحریک انصاف کے اندر بات شروع ہو گئی کہ یہ تو وہاں سے آئے ہوئے وغیرہ وغیرہ سارا. تو وہ یہ کرتے رہتے ہیں معاملات. یہ جو تھیوری ہے نا کہ جاوید ہاشمی صاحب اور شاہ محمود قریشی, یہ دونوں جو کہ ایک ہی علاقے سے ہیں, ایک ہی, اور یہ ماضی میں دوسرے کے بڑے خطرناک مد مقابل رہے ہیں. یعنی یہ لڑتے رہے نا, ایک پیپلز پارٹی اور ایک سامنے مسلم لیگ نواز, تو ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑے ہوئے انہوں نے, شاہ محمود قریشی نے اور جاوید ہاشمی صاحب نے. لیکن جب یہ آ گئے تحریک انصاف میں تو وہ معاملہ ختم ہو گیا, وہ ان کے دل ول صاف ہو گئے. اور پھر اس کے بعد کوئی ایسی خبر مجھے کم سے کم نہیں ملی, کسی کو نہیں ملی کہ جاوید ہاشمی صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کا کوئی جھگڑا ہے. ایسا نہیں ہے, بالکل بھی نہیں. یہ دونوں مل گئے. ایشو یہ ہوا ہے, ایشو ریسنٹ یہ ہوا ہے کہ جو طاہر القادری صاحب کے ساتھ معاملات چلے, ان معاملات میں دیکھیں یہ عمران خان کی مرضی ہے. مسلم لیگ نواز کیا کرتی ہے, اگر آپس میں لوگ ڈیوائیڈڈ ہو جاتے ہیں تو یہ نواز شریف صاحب کا فیصلہ آخری فیصلہ ہوگا. ایسا ہوتا ہے نا, ایک ویٹو ہوتا ہے آپ کا آخری. اگر این ڈی ایم کی رابطہ کمیٹی کو فیصلہ نہیں کر پاتی تو الطاف حسین صاحب فیصلہ کریں گے. ٹھیک ہے نا, کہ آدھے لوگ یہ کہہ رہے ہیں, آدھے کہہ رہے ہیں یار میرا یہ خیال ہے وہ ویٹو ہو جائے گی, وہ مطلب فائنل ہوگا. تو اب وہ جو یہ عمران کے ذہن میں بات آئی کہ جو طاہر القادری صاحب کے ساتھ معاملات ہو رہے تھے, تو عمران کی جو ملاقاتیں ہوئی, ان ملاقاتوں میں شاہ محمود قریشی, میں نام ریپیٹ کر دوں, علیم خان صاحب, محمود الرشید صاحب, اور لندن والی جو میٹنگ تھی اس میں جہانگیر ترین صاحب تھے. جہانگیر ترین صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, تو جہانگیر ترین صاحب لیکن, اور آپ نے دیکھا ہوگا تو ویٹ وغیرہ لوز کیے, تو لیکن وہ اللہ کا شکر ہے صحت یاب ہو کے واپس آ گئے, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اچھا, اور تو ان میٹنگز میں جب یہ میٹنگز ہو رہی تھیں طاہر القادری صاحب کے ساتھ, تو وہ ان میٹنگز میں نہیں تھے جاوید ہاشمی صاحب. اور دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ طاہر القادری صاحب جو ہیں سراج الحق صاحب جیسے ان سے نہیں مل سکتے, کیونکہ جماعت اسلامی اور طاہر القادری صاحب کا ایک فکری ٹکراؤ ہے, سیاست سے ہٹ کے ایک فکری ٹکراؤ بہت خوفناک ہے طاہر القادری صاحب کا اور جماعت اسلامی کا. تو جماعت اسلامی اگر ان کا وقت گیا مثال کے طور پہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے بعد, تو وہ دادی سے واپس آ گیا, وہ اس سے زیادہ جاری جیسے اندر بے چینی شروع ہو جاتی ہے, اندر جماعتوں کے اندر بے چینی شروع ہو جاتی ہے کہ جماعت اسلامی آ رہی ہے, یہ جماعت اسلامی جو بات کرتی ہے وہ یعنی طالبان سے ٹاکس والی, اور طاہر القادری صاحب کہہ رہے ہیں آپریشن ہو. تو یہ جو مذہبی معاملات ہیں نا, یہ بڑے خراب ہیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ طاہر القادری صاحب کے ساتھ سنی تحریک ہے, ان کے ساتھ صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں, لیکن جو جمعیت علماء پاکستان ہے, نورانی صاحب اپنی زندگی میں, شاہ نورانی صاحب سخت خلاف تھے طاہر القادری صاحب کے, حالانکہ وہ بریلوی تھے, وہ بڑے سخت خلاف. تو یہ آپس کا ٹکراؤ یہ بڑا شدید ہے, جس کی وجہ سے وہ روک دیتے ہیں وہاں پہ ان کو. تو ان معاملات سے طاہر القادری صاحب کے ساتھ جو بات چیت ہو رہی تھی, بیک ڈور ڈپلومیسی, اس میں عمران نے جاوید ہاشمی صاحب کو آن بورڈ دیر سے لیا. جب سارے معاملات طے ہو گئے, ایک ایسا پیپر ہے, ایک اس طرح کا ایک A4 سائز کا پیپر ہے جس پہ معاملات طے ہوئے, لکھے گئے, سائن نہیں ہوئے, یہ میں وضاحت کر دوں, سائن نہیں ہوئے. وہ ایک 8 یا 10 پوائنٹس تھے جو عمران خان اور طاہر القادری صاحب کے درمیان باتیں طے پائی, اس پہ سائن نہیں ہوئے. اور وہ بس ایک کہتے ہیں نا وہ انسائنڈ معاہدہ ہوا ہے ان دونوں کے درمیان کہ ہم ایسے کریں گے, وہ میں بات یہاں ڈسکلوز نہیں کرنا چاہ رہا, میں اتنا بتا دوں کہ ایک انسائنڈ معاہدہ ہے عمران خان اور طاہر القادری صاحب کے درمیان. اچھا, اب وہ جو ساری چیز ہو گئی تو عمران نے وہ جا کے سارا طے کر لیا. بیچ میں یہ شفقت محمود صاحب بھی نہیں تھے آن بورڈ, یہ بات میں بتا دوں, شفقت محمود آن بورڈ نہیں تھے ان ملاقاتوں میں, شفقت محمود بھی نہیں تھے, شفقت محمود نہیں تھے. ٹھیک ہے, اب یہ وہ شفقت محمود صاحب ہیں جن کے بارے میں وہ اسٹوری آ گئی کہ پاشا صاحب ان کے گھر گئے. ٹھیک ہے, یہ شفقت محمود صاحب ان ملاقاتوں میں نہیں تھے جو ملاقاتیں طاہر القادری صاحب اور عمران خان کے درمیان میں ہوئی. اور میں نے آپ کو ڈیلیگیشن کا نام بتا دیا کہ کون کون سے لوگ گئے تھے تحریک انصاف سے. جاوید ہاشمی صاحب وہاں غالباً تھوڑے سے ناراض ہوئے. عمران نے کچھ فیصلے کیے, اور ہر آدمی کو حق ہوتا ہے اس بات میں. الطاف حسین صاحب نے پیپلز پارٹی سے کوئی بات کرنی ہے تو ہو سکتا ہے وہ اپنے ساتھ گورنر سنگھ کو بٹھا لیں, وہ محمد انور بھائی کو بٹھا لیں, مصطفیٰ عزیزہ بھائی کو بٹھا لیں, حیدر باز, ان کی مرضی ہے نا, وہ کن لوگوں کو بٹھاتے ہیں ساتھ, واپس جلیل کو بٹھا لیں, کسی کو نہ بٹھائیں.
ٹھیک ہے نا. ہو سکتا ہے خالد محمود صدیقی کو بٹھا لے, واسی جلی کو, یہ قیادت کا کام ہے نا کہ میں اپنا ڈیلیگیشن خود. تو جب عمران نے وہ ڈیلیگیشن بنایا کہ کس نے بات کرنی ہے جماعت اسلامی سے, کس نے بات کرنی ہے ان سے, کس نے ان سے, تو وہاں جاوید ہاشمی صاحب سے طاہر القادری صاحب کے معاملے پہ وہ ناراض ہو گئے, اور انہوں نے اس کے بعد وہ اب جا کے بیٹھ گئے, ناراض ہو گئے. وہ میرے خیال سے ان کو ناراض نہیں ہونا چاہیے, اور وہ اگر ناراض بھی ہیں تو وہ یہ بھی اچھا کیا تحریک انصاف والوں نے کہ ان کو منانے پہنچ گیا. عارف ورزی صاحب کہہ رہے ہیں ان کو لے کے جائیں گے, اس کو کہ روٹے ہو تم کو کیسے منائیں پیا, وہ ان کو کہہ رہے ہیں ہم لے کے جائیں گے, ان کو ہر حال میں لے کے جائیں گے. وہ ناراض ہو کے گئے, وہ مان جائیں گے. نہیں دیکھیں دو لوگ ناراض ہیں اس وقت. ایک تو حامد خان صاحب ناراض ہیں. حامد خان صاحب کے ناراض ہونے کی وجوہات دوسری ہیں, کیونکہ وہ عدالت کے معاملات, حامد خان صاحب ایک بہت ہی بڑا نام ہے ہماری جو ملک کی قانون کی سیاست ہے اور سارا عدالت, اور ان کا ایک تعلق ہے افتخار چودھری صاحب کے ساتھ, ٹھیک ہے, اور ان کا وہ تعلق افتخار چودھری صاحب کے ساتھ ہے, اور وہ تعلق ہے, اور وہ ایک پریکٹسنگ وکیل ہے, ایک پریکٹسنگ وکیل ہے. کئی ایسے, میں یہاں پہ بات نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن کئی ایسے مقدمات آئے تھے اس درمیان 2-3 سالوں میں جہاں تحریک انصاف کا جو پوسچر تھا اور حامد خان صاحب کا پوسچر بطور وکیل ناٹ بطور سیاستدان. مجھے کہ وکیلوں کے لیے سیاست بڑی مشکل ہوتی ہے, کیونکہ وکیلوں کا, وکلاء حضرات کا کیونکہ کام چل رہا ہوتا ہے سارا کا سارا ان کے مقدمات پہ. اب مثال کے طور پہ حامد خان ہے, اگر حامد خان کے پاس کوئی مقدمہ آ جائے اور پتہ چلے اس مقدمے میں کوئی نون کا آدمی نکلے, بھائی انہوں نے تو اپنی وکالت کرنی ہے نا انہوں نے. تو کچھ ایسے مراحل آ گئے تھے جو حامد خان صاحب کی یعنی پوزیشن ایسی کہ وہ عدالت کے اوپر, یہ جوڈیشل کمیشن, اس کے اوپر وہ بہت زیادہ یعنی ان کا جو نظریہ ہے وہ ڈفرینٹ ہے عمران سے. وہ یہ چاہتے ہیں جوڈیشل کمیشن بن جائے. عمران کہتے ہیں کہ کون سا خاص بھاڑ میں جائے جوڈیشل کمیشن, وہ حمود الرحمان کمیشن کا سر پہ نہیں پتا چلا. ایسا کمیشن بنانے کا مطلب وہ بخار چوری شراز کی مٹی پاؤ بھائی, یا تو کمیشن کا ایک دن ہو نا, کمیشن ایک ہفتے کے اندر دھاندلی کی تحقیقات کر لے گا, کمیشن 5 دن میں کر لے گا, ہفتے میں, مہینے میں, 2 ہفتے میں کر لے گا, میرے کو ٹائم ہو. اب وہ کیونکہ ٹائم ہی نہیں, اوپن ہینڈیڈ کمیشن آ گیا, اور بار بار وزیر اعظم تقریر تو کر نہیں سکتے, بار بار تقریر کر نہیں سکتے, اور اس دوران مطالبات آگے چلے گئے, مطالبہ چلے گا استعفیٰ دیں. اور عمران ہی کہہ رہے ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے کمیشن نہیں کام کر سکتا عدالت, کیونکہ عمران خان کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے کہ دیکھیں اگر کمیشن نے فیصلہ دے دیا اوپر, مثال کے طور پہ عدالت نے فیصلہ دے دیا کہ یہ کام ایسے کیا جائے, لیکن نیچے مشینری کی حکومت کی بیٹھی ہے نا, یہ بالکل ویسی ہے جو پیپلز پارٹی کے طور پر مسئلہ ہوا تھا کہ عدالت فیصلے دے رہی تھی, امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی تھی. انہوں نے کہا پکڑو اوگرا کے توقیر صادق, اور توقیر صادق نکل گئے, ایف آئی نے نکال دیا ایئرپورٹ سے. اب عدالت چیخ رہی ہے ہم کیا کریں, ہم کیا. اب عمران کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ جب تک یہ سیٹ اپ بنا بیٹھے ہیں تو نیچے مشینری کام کیسے کرے گی. عدالت آرڈر کرے گی کہ ناظر چیک کرے, تو ناظرہ تو منسٹری کے اندر آ رہی ہے. یہ عمران کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے. حکومت کہہ رہی ہے کہ پھر کوئی اور راستہ بتائیں. یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ 10,000 یا 20,000 یا 5 لاکھ آدمی آ کے یہ کہہ دیں گے استعفیٰ دو یا ریزائن کرو. تو دونوں نے ایکسٹریم پوزیشن دے لی ہے. اب اس کا حتمی معاملہ یہ کہا جاتا ہے, اور اس میں کہیں وہ آپ کا سوال رہ گیا کہ وہ جمہوریت اور وہ سارا معاملہ, وہ بریک لے لیں تو وہ بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, پھر ڈسکس کرتے ہیں. 8 بجے دوبارہ حاضر ہوں گے. بریک کے بعد آپ دیکھتے رہیے گا. اچھا, اب کیا ہوگا کہ ایک جو زیادہ گروپ غصے میں ہے وہ ہے طاہر القادری صاحب کا. وہ گروپ زیادہ غصے میں ہے, یعنی ان کی ٹون بھی زیادہ سخت ہے, ان کے مطالبات بھی سخت ہیں, اور ان کے وہ ماڈرن ٹاؤن میں لاشیں بھی گری ہیں, شہداء بھی ہیں, ان کی کل بھی ایک صاحب کا انتقال ہو گیا. وہ زیادہ غصے میں ہیں. جو زیادہ غصے میں ہیں ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں آنے دیں گے. جو زیادہ غصے میں ہیں, یعنی جنہوں نے یہ کہا ہے کہ پھر جاتی عمرہ میں گھس جاؤ, ٹھیک ہے نا, ان کو آپ روکیں گے. یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ مشورے کون دے رہا ہے. میں بار بار کئی دنوں سے کہہ رہا ہوں, اور اس کے نتیجے سامنے آتی جا رہی چیزیں, انفولڈ ہوتے جا رہے ہیں معاملات, آپ کے سامنے آ رہی ہیں چیزیں, وہ خراب سے خراب ہو رہی ہیں. یعنی جوڈیشل کمیشن نہیں, عمران کہہ رہے ہیں بن نہیں سکتا, تو وہ جو بنانے کی بات ہوئی تھی اس وقت وہ مانا نہیں گیا, بارہ چھوڑ دیں. اب وہ جس گروپ کو جو گروپ کہہ رہے ہیں جاتی عمرہ پہ اٹیک کرو, جاتی عمرہ کو جاؤ, اگر اسلام آباد جانے نہ دیا اس کو آپ روک رہے ہیں. اور جو گروپ کم ذرا جن کا ٹیمپریچر ہے, یعنی تحریک انصاف کا, ان کو کہہ رہے ہیں اجازت دے دیں گے. کیا یہ پاسبل ہے؟ ڈاکٹر ایسا ہو جاتا ہے, پھر کیا یہ پاسبل ہی نہیں ہے نا. یہ کیسے پاسبل ہے؟ دیکھیں نا, 2 لوگ ایک ہی مطالبہ کر رہے ہوں, آپ کے سامنے 2 پارٹیاں کھڑی ہوں, ایک ہی مطالبہ ہو ان کا کہ ہمیں بھی مارچ کرنے دیا جائے. آپ کہیں گے آپ کو تو مارچ کرنے دیں گے, آپ کے اوپر یہ قانون 140 وہ
और आर्टिकल फलाना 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 आपके ऊपर अप्लाई है, इनके ऊपर अप्लाई, क्यों भाई? फजूल बात है ना, इंतहाई फजूल बात है। यानी इनका जो जमहूरी हक है, इनको खाना मिलेगा, इनको खाना नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो है ये हमें अच्छे नहीं लगते। इनको रोटी मिलेगी, इनका घर के आगे से हटा दो बैरियर, इनके आगे से, ये पॉसिबल ही नहीं है। ये कैसे पॉसिबल? कौन सा कानून, कौन सा आइन, कौन सी शिक ये इजाजत देती है कि आप इस तरह अलग करें लोगों को कि नहीं इसके घर नहीं इसके घर, नहीं इसको नहीं इसको नहीं, ये निजाम को नहीं मानते हो निजाम को। भाई दोनों कह रहे हैं हुकूमत रिजाइन करेगी, दोनों इस्तीफा मांग रहे हैं, दोनों कह रहे हैं रिफॉर्म्स होंगे, दोनों ने चैलेंज कर दी अथॉरिटी। तो मेरा ख्याल है ये अगर ये एक को रोकते हैं और दूसरे को इजाजत देते हैं तो फटा खराब हो जाएगा, फटा बढ़ेगा। इमरान की पोजीशन में खराब हो जाएगी कि इमरान निकले या ना निकले उनके बगैर, और वो निकल पड़ेंगे, वो नहीं सुनेंगे, और उसके नतीजे में तशद्दुद होगा और मारकुटाई होगी। तो मेरा ये ख्याल है, अल्ताफ हुसैन साहब ने जिस थोड़ी देर पहले बात की, अल्ताफ हुसैन साहब की कि सियासत से आप एग्री करें ना करें, आप जो मर्जी कहें, उन्होंने जो बात की है कि आजादी की मार्च की और इंकलाब मार्च की इजाजत दे दी जाए, वो बिल्कुल उन्होंने पहले भी बात की थी। ये जो -1 फार्मूला आया था ये ओरिजिनली अल्ताफ हुसैन साहब की तरफ से आया था, और वो एक रास्ता निकाला गया था। -1 फार्मूला अभी तक शायद एग्जॉस्ट नहीं हुआ, वो एग्जॉस्ट नहीं हुआ -1 फार्मूला। और ये भी हो सकता है कि आने वाले दिनों में, जो मैं पहले भी कह रहा हूं कि इत्तेहादी जो हैं, मियां साहब के इत्तेहादी, वही मियां साहब को जाके कहें कि मियां साहब आप सिस्टम बचाने के लिए, जमहूरियत बचाने के लिए, इस निजाम को बचाने के लिए स्टेप डाउन कर दें। ये भी मुमकिन है, क्योंकि चीजें इतनी तेजी के साथ चेंज हो रही हैं और खराब हो रही हैं। देखिए ना, सिराजुल हक साहब जो थे वो बात कर रहे थे मियां साहब की, और मियां साहब की वो तरफ थे, लेकिन अब वो उन्होंने आज जो बात की सुबह, वो उन्होंने बात की जिसमें इमरान खान का जिक्र किया, और अब वो ये कह रहे हैं कि जी अल्लाह ताला से दुआ है कि ये 14 तारीख जो है वो खैरियत से गुजर जाए, और गुजर जाएगी खैरियत से तो गुजरेगी इंशाल्लाह, 14 गुजरेगी, 15 आएगी, 18 आएगी, 20 आएगी, इंशाल्लाह मुझको आगे चलेगा। लेकिन असल बात ये है कि इसको यहां से कैसे निकाला जाए, और आगे निकालने के लिए जो एक्सट्रीम पोजीशंस ले लिए सबने, और जुडिशियल कमीशन का अगर ऐलान करते हैं रात को तो वो चैलेंज हो जाएगा, या उसको अदालत ही हो सकता है ना माने या ना बनाए जुडिशियल कमीशन। उसमें अच्छा अदालतों की पोजीशन भी बड़ी अजीब सी है ना, अदालतें भी इस वक्त मकमजे का शिकार हो गई कि वो क्या करें। अब जैसे आजादी मार्च पे वो क्या करें, अगर वो इजाजत वो रोक तो नहीं सकती ना, किस तरह रोक सकते हैं आप? जमहूरी हक है, वो ये गारंटी मांग सकते हैं कि जी आप खून खराबा नहीं होगा इसमें, तो कह देंगे कि नहीं होगा खून खराबा। बाकी उसकी जगह क्या होगी, जगह क्या नहीं होगी, वो अदालत की कोशिश की दोनों को बिठा के, तहरीक इंसाफ को और हुकूमत को, लेकिन उस पर दोनों अपनी जगह पे अड़े रहे। तो मुझे नहीं पता कि क्या फैसला आता है 8 बजे, लेकिन ये डेवलपिंग स्टोरी है। एक बात जो मैं बार बार कह रहा हूँ, दोबारा कह रहा हूँ कि इसमें तशद्दुद का फैक्टर आना है। अगर ये मामला इसी तरह चले, ये इसी तरह चले, देखिए ना, अब से चंद घंटों के बाद काफिले निकल पड़ेंगे, काफिले ऑलरेडी निकल चुके हैं, बहुत से लोग तो पहुंच चुके हैं, जमशेद दस्ती और ये सारे से जो काफिले चले वो तो पहुंच चुके हैं लाहौर, पंजाब, या कोई रस्ते में है, तो ये चंद घंटों के बाद चल पड़ेंगे। इमरान खान सुबह निकलेंगे गालिबन 10-11 बजे अपनी रिहाइशगाह से, और इस्लामाबाद को रुख करेंगे वो, और साथ ही तारुक कादरी साहब। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, न्यूज़ वन की खुसूसी नशरियात में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं दारा अंसारी, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर शाहिद मसूद। नाज़रीन, आज का दिन भी सियासी सरगर्मियां उरूज पर रही, और गुज़श्ता कई दिनों से जो गैर यकीनी की सूरत हाल चली आ रही है उसमें आज मज़ीद इजाफा हुआ। और दूसरी तरफ अदलिया भी मुतहरिक किरदार अदा कर रही है, कोशिश कर रही है कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान कोई मुफाहमत का रास्ता निकल आए, मगर हुकूमत की लहजे में जितनी लचक नजर आ रही है, अपोजिशन का स्टैंड उतना ही स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है और सख्त होता जा रहा है। अब हालात किस तरफ जा रहे हैं, डिस्कशन करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं? वालेकुम शुक्र है जी, और नाज़रीन को भी सलाम। डॉक्टर 14 अगस्त सर पे है, आज रात तकरीबात भी होंगी। मैं ये जानना चाह रही हूँ कि पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती हैं हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान। अगर सुलह सफाई हो जाती है तो क्या होगा, तसादुम होता है तो क्या होगा, पॉसिबिलिटीज मैं चाह रही हूँ कि पहले डिस्कस की जाए। देखिए, सबसे पहले तो आप इस बात को जरा ध्यान में रखें, वो जो एक शेर है कि वक्त करता है परवरिश बरसों, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। यानी ये जो भी कुछ हो रहा है इस वक्त, उसको ये तस्वर ना किया जाए कि ये अचानक कोई 2-4 दिन की बात है। ये एक बहुत लंबे महीने, सालों में खिंचा हुआ एक मामला है। और जो मैंने कल भी बात की थी कि हम इस पूरे सिनेरियो को जरा थोड़ा सा लार्जर पिक्चर में देखेंगे तो फिर अंडरस्टैंड करेंगे
سسٹم، ایک جو بھی سیٹ اپ تھا، جو بھی کچھ تھا جو 2007 سے کھڑا ہوا تھا، وہ شاید اس وقت ٹوٹ رہا ہے، لرز رہا ہے، کوئی نئی شیپ لینے جا رہا ہے. کئی لوگ کہہ رہے ہیں اس کو جمہوریت خطرے میں ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت خطرے میں نہیں ہے. بس یہ جو بھی کچھ ہے، لیکن آخر کچھ ہے. سراج الحق صاحب نے دوبارہ وہی بات کی آج، اور زیادہ شدت کے ساتھ کی کہ جب آئیں گے ٹریفک والے، پولیس والے، حادثہ ہو گیا، وہ سب کا چالان کریں گے اور سب کو پکڑ کے لے جائیں کل بھی بات کی، کل بھی انہوں نے آج انہوں نے مزید زور کے ساتھ بات کی، اور اس وقت کی جب وہ شہباز شریف صاحب پہ اور نواز شریف صاحب سے مل کے نکلے، اور اتھارٹی کا انہوں نے کردار ادا کرنے کی کوشش کی، لیکن مظاہرے سے کوئی فائدہ نہیں نکلا، کوئی فائدہ اس کو نہیں ہوا. میاں نواز شریف صاحب نے کل کہا کہ جوڈیشل کمیشن بنے گا 3 رکنی. وہ جوڈیشل کمیشن کی جو قانونی حیثیت ہے وہ چیلنج ہو گئی کہ وہ بن سکتا ہے کہ نہیں بن سکتا. پاکستان بار نے اس کو چیلنج کر دیا 225 کے تحت وہ بن نہیں سکتا. الیکشن ٹریبیونلز بنے ہوئے ہیں تو جوڈیشل کمیشن کیسے بنے گا؟ تو وہ معاملہ بھی کھٹائی میں چلا گیا. اب یہ ہائی کورٹ جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس کا فیصلہ آنا ہے. اب وہ فیصلہ ڈیلے ہو رہا ہے. دوپہر کو ہونا تھا، دوپہر شام ہو گئی، شام سے رات ہو گئی، کے اینڈ پہ آتا ہے. کب آتا ہے؟ پریس کانفرنس ہونی تھی چودھری صاحب کی، کل وہ کینسل ہو گئی. آج ہونی تھی، وہ ڈیلے ہو گئی. وہ 8 بجے ہوتی ہے، نہیں ہوتی. تو مطلب یہ ایک ڈیولپنگ اسٹوری ہے، ایک ٹرموائل ہے. حکومت نے جو ابھی لیٹسٹ رات آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اجازت دے دی کہ آپ آ جائیں آزادی مارچ اور انقلاب مارچ کو لاہور میں روک رہے ہیں. حالانکہ ایک بہت بڑی مطلب میں کیا کہوں، اصل جو بات ہے، دیکھیں میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ یہ آئیڈیا بالکل یہ انہی کا آئیڈیا تھا کہ ہم ایک گروپ جو ہے وہ لاہور کو پیرالائز کرے اور ایک اسلام آباد کو کرے، کیونکہ یہی وفاقی حکومت ہے نا. وفاقی حکومت کیا ہے؟ لاہور اور اسلام آباد کے درمیان جی ٹی روڈ ہے نا حکومت، یہ وفاقی حکومت ہے. اب وہ پیرالائز اگر آپ ایک سڑک کو پیرالائز کرتے تھے جی ٹی روڈ کو، تو اس کا مطلب ہے پورا اسٹینڈ اسٹل ہو گیا. خندقیں خود ہی اسلام آباد میں یہاں پہ کنٹینرز کھڑے ہیں. عدالت نے کہہ دیا کنٹینرز ہٹائیں، مگر کنٹینرز کو ہٹایا نہیں گیا ابھی تک. مجھے یہ بھی نہیں پتا کنٹینرز میں بھی یہ کوئی معافی ہے بہت بڑی. یہ جو کنٹینرز لگ رہے ہیں نا، ان کے پیچھے بھی کوئی معافی ہے. اور مجھے کسی نے آج ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے کسی نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو اندازہ ہے اس میں کروڑوں روپیہ کھایا گیا، کروڑوں روپیہ. تو میں نے کہا کروڑوں کتنا؟ کہتا ہے کروڑوں بھی ٹوٹل حساب نکلے گا تو شاید اربوں میں پہنچ جائے. یہ جو کنٹینر سپلائی کر رہے ہیں اسلام آباد میں یا جی ٹی روڈ پہ یا لاہور میں، آپ یہ چیک کریں کہ ان کنٹینر مافیا کے پیچھے کون ہے. یہ جو مشورے دے رہے ہیں نا کہ سب کنٹینر لگا دیں، سب کنٹینر لگا دیں. حکومت سے کہہ رہے ہو جی کنٹینر لے آؤ، 100 کنٹینر لے آؤ، 500 لے آؤ. یہ ایک کنٹینر کا کرایہ جو ہے، اور پھر اس کو لایا کہاں سے جا رہا ہے؟ لیکن اس کو لانے کا بھی طریقہ ہوتا ہے نا. کنٹینر کو خود چل کے پیروں میں تو نہیں آ جاتا. اس کنٹینر کو لایا کہاں سے جا رہا ہے، اس کا خرچہ کتنا ہے، اس کو رکھا جا رہا ہے، اس میں مزدوری ہے، اس کے ٹھیکے ہیں. ایک کنٹینر مافیا پوری کام کر رہی ہے جس میں کروڑوں یا اربوں روپے اس کو ہی کھائے جا رہے ہیں. اور وہی لوگ پھر مشورہ دے رہے ہیں کہ جو کمیشن کھا رہے ہیں وہی حکمرانوں کو مشورہ دے رہے ہیں کہ سر یہ کنٹینر ہمیں 100 چاہیے. ٹھیک ہے نا؟ اس طرح کے پینک میں 100 مانگ لیں آپ، 500 مانگ لیں آپ، 1000 مانگ لیں کنٹینر. وہ ایک سیکنڈ میں ایک ایسے فائل ہوگا نا، منسٹری انٹیریئر کرے گی تو جلدی کرو. وہ نیچے جو بابو بیٹھی ہے وہ اسی چکر میں کنٹینرز میں وہ کروڑوں روپیہ کھا گئے، کروڑوں روپیہ، جو مجھے ایک حکومتی ذمہ دار شخص. السلام علیکم ناظرین، نیوز ون کی خصوصی نشریات میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. میں ہوں دارا انصاری، میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ڈاکٹر شاہد مسعود. ناظرین، آج تک ہندی سیاسی سرگرمیاں عروج پر رہیں اور گزشتہ کئی دنوں سے جو غیر یقینی کی صورتحال چلی آ رہی ہے اس میں آج مزید اضافہ ہوا. دوسری طرف عدلیہ بھی متحرک کردار ادا کری ہے، کوشش کریے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کوئی مفاہمت کا راستہ نکل آئے. مگر حکومت کے لہجے میں جتنی لچک نظر آ رہی ہے، اپوزیشن کا اسٹینس اتنا ہی اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے اور سخت ہوتا جا رہا ہے. اب حالات کس طرف جا رہے ہیں ڈسکشن کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیسے ہیں؟ وعلیکم اللہ کا شکر ہے جی. اور ناظرین کو بھی السلام علیکم. 14 اگست سر پہ ہے، آج رات تقریبات بھی ہوں گی. میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ پاسبلٹیز کیا ہو سکتی ہیں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان. اگر صلح صفائی ہو جاتی تو کیا ہوگا، تصادم ہوتا ہے تو کیا ہوگا؟ پاسبلٹیز میں چاہ رہی ہوں کہ پہلے ڈسکس کی جائے. دیکھیں جی، سب سے پہلے تو آپ اس بات کو ذرا ذہن میں رکھیں. وہ جو ایک شعر ہے کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. یعنی یہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے اس وقت، اس کو یہ تصور نہ کیا جائے کہ یہ اچانک کوئی 2-4 دن کی بات ہے. یہ ایک بہت لمبے مہینے، سالوں میں کھینچا ہوا ایک معاملہ ہے. اور جو میں نے کل بھی بات کی تھی کہ ہم اس پورے سینیریو کو ذرا تھوڑا سا لارجر پکچر میں دیکھیں گے
تھا جو بھی کچھ تھا جو 2007 سے کھڑا ہوا تھا وہ شاید اس وقت ٹوٹ رہا ہے, لرز رہا ہے, کوئی نئی شیپ لینے جا رہا ہے. کئی لوگ کہہ رہے ہیں اس کو جمہوریت خطرے میں ہے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت خطرے میں نہیں ہے. بس یہ جو بھی کچھ ہے لیکن آخر کچھ ہے. سراج الحق صاحب نے دوبارہ وہی بات کی آج اور زیادہ شدت کے ساتھ کی کہ جب آئیں گے ٹریفک والے پولیس والے, حادثہ ہو گیا, وہ سب کا چالان کریں گے اور سب کو پکڑ کے لے جائیں گے. کل بھی بات کی, کل بھی انہوں نے آج انہوں نے مزید زور کے ساتھ بات کی اور اس وقت کی جب وہ شہباز شریف صاحب پہ اور نواز شریف صاحب سے مل کے نکلے اور ساری چیز کا انہوں نے کردار ادا کرنے کی کوشش کی لیکن مظاہرے سے کوئی فائدہ نہیں نکلا, کوئی فائدہ اس کو نہیں ہوا. میاں نواز شریف صاحب نے کل کہا کہ جوڈیشل کمیشن بنے گا 3 رکنی, وہ جوڈیشل کمیشن کی جو قانونی حیثیت ہے وہ چیلنج ہو گئی کہ وہ بن سکتا ہے کہ نہیں بن سکتا. پاکستان بار نے اس کو چیلنج کر دیا, 225 کے تحت وہ بن نہیں سکتا, الیکشن ٹریبونلز بنے ہوئے ہیں تو جوڈیشل کمیشن کیسے بنے گا, تو وہ معاملہ بھی کھٹائی میں چلا گیا. اب یہ ہائی کورٹ جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس کا فیصلہ آنا ہے. اب وہ فیصلہ ڈیلے ہو رہا ہے, دوپہر کو ہونا تھا, دوپہر سے شام ہو گئی, شام سے رات ہو گئی, اور کے اینڈ پہ آتا ہے, کب آتا ہے. پریس کانفرنس ہونی تھی چودھری صاحب کی کل, وہ کینسل ہو گئی, آج ہونی تھی وہ ڈیلے ہو گئی, وہ 8 بجے ہوتی ہے نہیں ہوتی. تو مطلب یہ ایک ڈیولپنگ اسٹوری ہے, ایک ٹرموائل ہے. حکومت نے جو ابھی لیٹسٹ بات آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اجازت دے دی کہ آپ آ جائیں آزادی مارچ اور انقلاب مارچ کو لاہور میں روک رہے ہیں. حالانکہ ایک بہت بڑی مطلب میں کیا کہوں اصل جو بات ہے, دیکھیں میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ یہ آئیڈیا بالکل یہ انہی کا آئیڈیا تھا کہ ہم ایک گروپ جو ہے وہ لاہور کو پیرالائز کرے اور ایک اسلام آباد کو کرے, کیونکہ یہی وفاقی حکومت ہے نا. وفاقی حکومت کیا ہے, لاہور اور اسلام آباد کے درمیان جی ٹی روڈ ہے نا حکومت, یہ وفاقی حکومت ہے. اب وہ پیرالائز اگر آپ ایک سڑک کو پیرالائز کرتے تھے جی ٹی روڈ کو تو اس کا مطلب ہے پورا اسٹینڈ اسٹل ہو گیا. خندق خود نہیں اسلام آباد میں, یہاں پہ کنٹینرز کھڑے ہیں, عدالت نے کہہ دیا کنٹینرز ہٹائیں, مگر کنٹینرز کو ہٹایا نہیں گیا ابھی تک. مجھے یہ بھی نہیں پتا کنٹینرز میں بھی یہ کوئی معافی ہے بہت بڑی, یہ جو کنٹینرز لگ رہے ہیں نا ان کے پیچھے بھی کوئی معافی ہے. اور مجھے کسی نے آج ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے کسی نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو اندازہ ہے اس میں کروڑوں روپیہ کھایا گیا, کروڑوں روپیہ. تو میں نے کہا کروڑوں کتنا, کہتا ہے کروڑوں ابھی ٹوٹل حساب نکلے گا تو شاید اربوں میں پہنچ جائے. یہ جو کنٹینر سپلائی کر رہے ہیں اسلام آباد میں یا جی ٹی روڈ پہ یا لاہور میں, آپ یہ چیک کریں کہ ان کنٹینر مافیا کے پیچھے کون ہے. یہ جو مشورے دے رہے ہیں نا کہ سر کنٹینر لگا دیں, سر کنٹینر لگا دیں, حکومت سے کہہ رہے ہو جی کنٹینر لے آؤ, 100 کنٹینر لے آؤ, 500 لے آؤ. یہ ایک کنٹینر کا کرایہ جو ہے اور پھر اس کو لایا کہاں سے جا رہا ہے, لیکن اس کو لانے کا بھی طریقہ ہوتا ہے نا. کنٹینر کو خود چل کے پیروں میں تو نہیں آ جاتا. اس کنٹینر کو لایا کہاں سے جا رہا ہے, اس کا خرچہ کتنا ہے, اس کو رکھا جا رہا ہے, اس میں مزدوری ہے, اس کے ٹھیکے ہیں. یہ کنٹینر مافیا پوری کام کر رہی ہے جس میں کروڑوں یا اربوں روپے اس میں بھی کھائے جا رہے ہیں. اور وہی لوگ پہ مشورہ دے رہے ہیں کہ جو کمیشن کھا رہے ہیں وہی حکمرانوں کو مشورہ دے رہے ہیں کہ سر یہ کنٹینر ہمیں 100 چاہیے. ٹھیک ہے نا, اس طرح کے پینک میں 100 مانگ لیں آپ, 500 مانگ لیں آپ, 1000 مانگ لیں کنٹینر, وہ ایک سیکنڈ میں ایک ایسے فائل ہوگا نا, منسٹری انٹیریئر کرے گی تو جلدی